يا مهدي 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 يا كربل میں حلب کی تھی جو صدا تھی اس میں ہی دین حق کی بتا لبیک کہتا ہوا میں اٹھا سجنے کو ہے ایک نئی کربلا سلام عليكم سلام عليكم يا مهدي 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 اٹھایا علم دیا جس نے حق کو نیا ایک بھرم خمینی تھا وہ خواب نائی بھی ہے راضی ہے جن سے سب اہل حرم نائب ہے تیرے وہ یا مہدی یا مہدی یا بن سلمان سے واقف ہے مطلب آل سعود کا جو بادشاہ ہے میڈیا پہ آ کے کیا کہا تھا کہ وہ امام زمانہ سے جنگ کریں گے تو آپ ناصرانے امام مہدی والے کا دعویٰ کرتے ہیں میں صرف آپ کے حوالے کرتا ہوں کوشش کے لیے ایک مصرع دوبارہ اسی کو بڑا دعویٰ سے پڑھے گا آل سعود ہے مثل یہود اتنے شروع سے بولو للکار و رب کے یزید کو لگتا ہے آل سعود ہے نسل یہود مٹنے کو ہے اب تو تیرا وجود مٹنے کو ہے اب تو تیرا وجود رسوا ہوا تو یا من شامل عداوت ہے اس کا ثبوت مر جائے سن لے تو مر جائے سن لے تو مر جائے سن لے تو یا مہدی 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 آل سعود ہے نسل یہود مٹنے کو ہے اب تو تیرا وجود رسوا ہوا تو یا من شامل تیری علاوت ہے اس کا ثبوت